السلام علیکم دوستو، میں ہوں حسن علی اور آپ موجود ہیں پنجاب موویز چینل پہ۔ آج یہ میرا فرسٹ ولاگ ہے، پہلا ولاگ ہے۔ اس سے پہلے میں دوسری ویڈیو بناتا رہا ہوں پنجاب موویز چینل پہ، جس پہ میں خود نہیں آ رہا تھا۔ تو آج میرے اپنی ادھر زمین میں ہوں اور میری گندم کی بجائی ہو رہی ہے، تو میں نے کہا چلو آپ لوگوں سے شیئر کرتے ہیں۔ تو ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ ہے گندم کا بیج اور یہ کھاد، اور اس طرف یہ میری زمین ہے۔ تو یہ آج ہم اس میں بجائی کر رہے ہیں۔ یہ ہے میرے ساتھ بلال حسین جو کہ کھاد ڈال رہے ہیں زمین میں۔ یہ بہت تیز دھوپ ہے، آنکھوں میں لگ رہی ہے اور سمجھ نہیں آ رہا کہ ویڈیو کس طرح بن رہی ہے، نظر کچھ نہیں آ رہا مجھے۔ ماڈل بہت مشکل سے لایا ہوں میں اس کو، کیونکہ آج کل گندم بجائی کا موسم ہے اور یہ بہت مصروف ہے ٹریکٹر والا۔ تو شکر ہے پہنچ گیا اور اب یہ کام شروع ہو چکا ہے۔ یہ میرے پیچھے طاہر عباس اور سمیر عباس موجود ہیں۔ جناب بجائی کا کام ہو چکا ہے مکمل اور ٹریکٹر کا کام بھی بس ختم ہونے والا ہے، تو اس کے بعد ڈیوائیڈر لگائے گا ٹریکٹر اور پھر جو ہے وہ گندم کی بجائی کا جو ہے طریقہ کار اور پروسیس وہ مکمل ہو چکا ہے۔